محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل. خواتین و حضرات، میں لکھنؤ سے آیا ہوں اور آپ دلی میں موجود ہیں. لکھنؤ میں گھر سے نکلنے میں تھوڑی سی تاخیر ہو جاتی ہے اور دہلی تک پہنچنے میں بڑا انتظار کرنا پڑتا ہے. بس دو ایک شخصیتیں ہیں تو ہم اس ذکر پاک کی جنت میں داخل ہونے سے پہلے رضوان سے ملاقات کریں گے تاکہ ہم اس جنت تک جا سکیں. تو میں ماحولیات کے حوالے سے اپنے تمام مہمانوں کا استقبال کرتے ہوئے ایک دو تین خطاط کے لیے رضوان عباس صاحب کو آواز دوں گا اور چار مصرے حضرت عابد بیمار کے پیش کرتا ہوں. اور امن اور فلاح اور وہ شفافیت کا کتنا خوبصورت مظہر ہے یہ جذبہ جس کو شاعر نے چار مصروں میں پیش کیا کہ عشق گردار تک نہیں پہنچا، عشق گردار تک نہیں پہنچا، اپنے معیار تک نہیں پہنچا، شام و کوفہ الٹ چکے عابد ہاتھ تلوار تک نہیں پہنچا، شام و کوفہ الٹ چکے عابد ہاتھ تلوار تک نہیں پہنچا. تشریف لے آئیں رضوان عباس صاحب. حضرات محترم، سب سے پہلے تو میں آپ تمام حضرات کو اس جشن میں مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اس کامیاب ترین حسنارا ٹرسٹ کے روح نواں جناب حیدر کمال صاحب، جناب سلیم امروہی صاحب، جناب علی عابدی صاحب اور تمام عہدیداران اور کارکنان کا شکر گزار ہوں کہ مجھے یہ موقع مدحخوانی کا فراہم کیا. ایک مطلع، ایک شعر جناب سید سجاد کے حوالے سے حاضر کر رہا ہوں. ایک بار باواز بلند نعرہ صلوات پڑھ. کچھ ایسی شان سے کرب و بلا گئے عابد، کچھ ایسی شان سے کرب و بلا گئے عابد، کچھ ایسی شان سے کرب و بلا گئے عابد، مثال بن کے زمانے بچا گئے عابد، مثال بن کے کچھ جیسی شان سے کرب و بلا گئے عابد، مثال بن کے زمانے پچھا گئے عابد. اور یہ شعر بطور خاص دیکھیے گا نیر بھائی، کہ دیار شام کے کانٹوں پر چل کے شام سحر، دیار شام کے کانٹوں پر چل کے شام سحر، نبی کے دین کو چلا سکھا گئے عابد، نبی کے دین کو دیار شام کے کانٹوں پر چل کے شام سحر، نبی کے دین کو چلنا سکھا گئے عابد، نبی کے دین. بار اور صلوات پڑھنے محمد. ایک مطلب اور دو تین اشعار حاضر کر رہا ہوں، بہت جلدی جلدی ردیف اس منقبت کی دیکھیے گا. تمام موجود حضرات شعرا حضرات تشریف فرما، روشنی کی ردیف نائب بھائی کلام دیکھیے.
कर गई कुछ है कर गई एक ऐसा सजदा जेर खंजर रोशनी देखिएगा कर गई एक ऐसा सजदा जेर खंजर रोशनी कर गई एक ऐसा सजदा जेर खंजर रोशनी बन गई मोमिन के सजदों का मुकद्दर रोशनी बन गई मोमिन के सजदों का मुकद्दर रोशनी और ये शेर बतौर खास देखिएगा कि ये शबे आशूर बदला के चांदनी ये शबे आशूर बतलाया अली के चांदनी अरे कैसे करते हैं चरागों को बुझा कर रोशनी कैसे करते हैं कैसे करते हैं चराहों को बुझा कर रोशनी कहे शुक्रिया हजरत।